बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान सईद रशीद। आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं मुल्ला की अज़ान और मुजाहिद की अज़ान और बाबों का खुदा और किताबों का खुदा। और पिछले वीलॉग में जो मैंने मिडिल ईस्ट, ईरान, इसराइल जंग के सिलसिले में हिस्ट्री बताई थी आपको कि जंगें कैसे होती रहीं और कैसे कैसे उसके अंदर मूवमेंट आई, किन किन जगहों पे किस किस का क्या कसूर था। आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि 2025 में इसराइल कहाँ पर है और मिडिल ईस्ट कहाँ पर है, ईरान कहाँ पर है और गज़ा कहाँ पर है। और ये सारी डिटेल से आपको मैं आज बताऊंगा कि अब आने वाले दिनों में मिडिल ईस्ट का क्या नक्शा होगा और ईरान किस हद तक इफ़ेक्टिव होगा, गज़ा की क्या पोजीशन होगी और इसराइल की क्या पोजीशन होगी और जितने अरब मुल्क हैं उनकी क्या स्ट्रेटजी होगी फ्यूचर के लिए। ये जो कतर कॉन्फ्रेंस हुई है उसके बाद क्या नई डेवलपमेंट हुई हैं हमारे यहाँ। अगर आप गौर से देखें तो 9/11 के बाद दुनिया में एक बहुत बड़ा चेंज आया है और बल्कि दुनिया के सारे मुल्कों को यूएन की तरफ से एक चार्टर मिला है कि जब भी कोई टेररिस्ट अटैक आपके मुल्क पे हो तो आप उस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को दुनिया के किसी मुल्क में भी हो जाके आप ख़त्म कर सकते हैं या वॉर उसके अगेंस्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। ये तो एक नया चार्टर दुनिया में आ गया है और इसकी मिसालें आपको कई दफ़ा मिलेंगी। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में किया, ईरान में किया और सो कॉल्ड इंडिया ने भी पाकिस्तान में सर्जिकल अटैक करने की कोशिश की जो नाकाम हो गया। इसी तरह दूसरा एक जो फैक्ट अब एस्टेब्लिश हो गया है वो है कि आप किसी मुल्क पे फतह तो आप उसकी ज़मीन को 4, 5, 10 दिन में कर सकते हैं मगर उधर हुकूमत बग़ैर लोगों की मर्ज़ी के नहीं कर सकते। खैर ये फैक्ट पहले भी एस्टेब्लिश था वियतनाम की जंग के बाद, रशिया की जंग के बाद, मगर उसके बाद एक तजुर्बा और नेटो फ़ौज ने किया कि अफ़गानिस्तान में गए और फिर 10 साल की जंग के बाद 20 मिलियन का लॉस उठा के उन्हें वहाँ से निकलना पड़ा। तो अब ये दो बातें पक्की हो गई। तो 9/11 के बाद जो चार्टर दुनिया को मिला है और उसको प्रोवोक करने में हमास, मैंने आपसे कहा था ना कि हमास इंटेंशनली या किस बड़ी ताकतों के कहने पे उसने रॉकेट जो है 2 साल पहले इसराइल पे फायर किए, जिसकी वजह से इसराइल को ये मौका मिला कि वो अटैक करे गज़ा के ऊपर। और उस अटैक ने पूरा सिनेरियो 2 साल में चेंज कर दिया और यही ट्रम्प साहब ने आते ही अपने कहा था कि अब मैं पूरी दुनिया में अमन कर दूंगा और इसी वजह से उस अमन का जो नोबेल प्राइज़ भी उनके हक में आ रहा है कि उन्होंने जो स्ट्रेटजी बनाई थी वो स्टेप बाय स्टेप पूरी हो रही है। तो जैसे ही इन्होंने अटैक किया इसराइल ने कम्प्लीटली गज़ा को डिस्ट्रॉय कर दिया, बिल्कुल ज़ीरो पे ले गया, ग्राउंड लेवल पे ले गया। और उसके साथ साथ इसराइल ने जो पहले 20-25 साल से सीरिया जो ईरान और रशिया की इन्फ्लुएंस में रजीम काम कर रही थी वो भी तख्ता उलट दिया और अब फेवर में आ गया है इसराइल के सीरिया भी, और गोलान की पहाड़ियाँ और ये सब पे इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया। और जो ऑलरेडी मुल्क और जो अरब मुल्क ऑलरेडी उसके इन्फ्लुएंस में थे उनमें कुछ लोग तो वो थे जिन्होंने कभी जंग नहीं की, जैसे सऊदी अरब, कतर, ओमान और बहरीन। कुछ मुल्क ऐसे थे जिन्होंने कभी जंग भी की या मज़ाहमत भी की मगर वो अब इसराइल ने इस तरह उनको डिस्ट्रॉय किया है कि वो कम्प्लीटली ख़त्म हो गए। जैसे लबनान की मिसाल लें कि हिज़्बुल्लाह की वजह से वहाँ पर वॉर हुई और कम्प्लीटली वहाँ डिस्ट्रॉय हो गया और वो अंडर इसराइल कंट्रोल है। इसी तरह आप जॉर्डन को देख लें, इजिप्ट को देख लें, इराक़ को देख लें और कुछ हद तक टर्की को देख लें। सिर्फ एक ईरान और यमन बचा था। ईरान को इस दफ़ा उन्होंने जंग में 100 साल पीछे कर दिया, टेक्नोलॉजी में उनके साइंटिस्ट मार दिए, उनकी हाई कमांड के फ़ौजी मार दिए और सबसे बड़ा जो वो 10-15 साल से जो न्यूक्लियर पावर बनने के लिए काम कर रहे थे वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया अमेरिका ने अपने बम्बार्स भेज के। अब इस लिहाज से देखा जाए तो जो 1947 में यूएन ने एलोकेशंस की थी उस लिहाज से 56 की बजाय इस वक्त जो इसराइल के पास
علاقہ ہے وہ 86% ہے، اور صرف 10% غزہ ایسا ہے جہاں پر مسلمان، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیلسٹائن کی جو آرگنائزیشن تھی وہ تو کافی عرصہ پہلے ختم ہو گئی تھی، اور اب ان کا کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے پرومیننٹ جو اس کو کمانڈ کر سکے. تو یہ جو حزب اللہ تھی یہ اس کی جگہ پہ مسلمانوں کی نمائندگی تھی، اور اس کو انہوں نے اب کمپلیٹلی ڈسٹروائے کر دیا. اب صرف کوشچن یہ ہے کہ حماس جو ہے جس نے یہ ایکٹیویٹی کی تھی اس کو سرنڈر کیسے کرانا ہے، اور فیوچر میں دنیا کس طرح، اسرائیل اپنا کام کرے گا، امریکہ کیا کرے گا، عرب ملک کیا کریں گے. اور یہی سوال اب وقفے سے ہر میٹنگز میں آتا ہے. اور جو فائنلی جو قطر پہ اسرائیل نے حملہ کیا یہ بتانے کے لیے کہ سرجیکل اٹیک ہم کسی وقت بھی کسی ملک میں کر سکتے ہیں جہاں ہمیں ہمارے ٹیررسٹ آرگنائزیشن کے لوگ ملیں گے، چاہے وہ ملک ہمارا دوست ہی کیوں نہ ہو. اور اس کے بعد جو سربراہ کانفرنس ہوئی، دس از آلسو پلانڈ، کہ اس کے بعد یہ پلان کر کے انہوں نے سارے مسلمانوں کو جمع کیا اور یہ بتایا کہ اب ہمارے پاس صرف ایک ہی راستہ رہ گیا ہے کہ اب ہم اسرائیل کے ساتھ وہ سلوک جو ہم نے 40 سال 50 سال سے کیا تھا وہ ختم کریں. اسرائیل بھی ایک طاقت ہے جو کہ اب یہ سمجھ لیں کہ عرب ملکوں کا 80% اس کے کنٹرول میں ہے، اور باقی جو 20% ہیں وہ آلریڈی اس کے انفلوئنس میں تھے. تو اب ہمیں اسرائیل کو بھی ایک ریئلٹی کے طور پہ ماننا پڑے گا، اور اسرائیل بھی باقی مسلمان جتنے ملک ہیں ان کو آرام سے زندہ رہنے کا حق دے گا، ڈیولپمنٹ کرنے کا حق دے گا. اور اسی طرح ایران کو انہوں نے 100 سال پیچھے کر دیا ہے. تو جو ایک کہاوت ہے کہ آپ ملک تو فتح کر سکتے ہیں مگر حکومت نہیں کر سکتے، اسی اسٹریٹجی میں اسرائیل نے اور امریکہ نے یہ مڈل ایسٹ کو کمپلیٹلی ختم کر دیا اور طاقت اپنے پاس لے لی ہے. مگر اب سوال یہ تھا کہ حکومت کون کرے گا. اسرائیل مسلمان کنٹریز پہ حکومت نہیں کر سکتا، ورنہ پھر وہی ایکٹیویٹی شروع ہو جائیں گی جیسے افغانستان میں تھی. تو اس کے لیے جو کہ پہلے سے پری پلان تھا 2015 سے، سعودی عرب اور پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ والا کام یہ لوگ کریں گے. اور اس وقت جو سعودی عرب نے راحیل شریف کی قیادت میں ایک فورس بنائی تھی مسلمانوں کی، اب اس کا وقت آ گیا ہے کہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں. اور وہی سٹارٹنگ پوائنٹ ہے اس کانفرنس کا کہ اب مسلمانوں کی ایک فورس ہوگی، اور وہ ان ملکوں میں جس کو اسرائیل نے کمپلیٹلی ڈسٹروائے کر دیا ہے اس کی کنسٹرکشن، ری بلڈ، یہ ساری چیزیں تو اسرائیل اور امریکہ کریں گے، اور اس کو کنٹرول جو کریں گے عوام کو وہ یہ فورسز کریں گے. ان کی جو ڈیفینس ہوگی وہ یہ فورسز کریں گی، اور دونوں میں ریلیشن یہ ہوگا کہ وہ اپنا کام کریں گی، وہ اپنا کام کریں گی، اور ایک دوسرے سے کسی قسم کی لڑائی نہیں ہوگی. اور جو گروتھ اب مڈل ایسٹ میں اسرائیل اور امریکہ کی وجہ سے آئے گا وہ پورے مسلمان کنٹریز، ایران، ٹرکی، پاکستان کو ہمارے لحاظ سے بھی ہمیں ترقی دے گا. ہمارے لوگ وہاں جائیں گے، جابس کریں گے، جتنی کنسٹرکشنز ہوں گی، جتنی ڈیولپمنٹ ہوگی، ٹیکنالوجی امپروو ہوگی، اس میں حصے دار بنیں گے. اور یہی وہ نقشہ ہے جو آنے والے دنوں میں، اور یہی ڈسکشن ہمارے عاصم منیر صاحب نے ٹرمپ سے کیا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے کے بعد پاکستان کدھر کھڑا ہوگا. تو جو ایشورنس ٹرمپ نے دی ہے کہ پاکستان میں بھی اب فیوچر میں کسی دوسرے ملک سے کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی نہیں ہوگی جو جیسے ہمارے بلوچستان اور کے پی میں ہو رہی تھی. اب ہم جب چاہیں سرجیکل اٹیک کر سکتے ہیں اس جگہ پر جہاں سے یہ ٹیررسٹ آ رہے ہیں یا جہاں پر انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے. تو یہ ایشو بھی انشاءاللہ اب سیٹل ہو جائے گا اور پاکستان گروتھ کی طرف جائے گا. اب جو ڈیفینس اور چیزوں پہ پیسہ لگتا تھا وہ بھی، اور آپ کو پتہ ہے کل ایک معاہدہ بھی ہو گیا سعودی عرب اور پاکستان کا. اس لحاظ سے پاکستان کی ڈیفینس کی ٹیک کیئر سعودی عرب کرے گا اور سعودی عرب کی ٹیک کیئر پاکستان کرے گا. اور یہ نیا راستہ ہے مڈل ایسٹ، پاکستان، ٹرکی، ایران کے لیے کہ وہ بہت اچھے انداز میں، مثبت انداز میں اس کو سوچیں اور اپنی عوام، اپنے انفراسٹرکچر، اپنے ملک کی ترقی کی طرف ٹوٹل اپنا جو بھی آپ کے ایسٹس ہیں، جو آپ کے
سورسز ہیں ان کو یوز کریں، نہ کہ جنگوں میں ضائع کرتے رہے 50-60 سال سے. اور یہی آنے والا نقشہ ہے مڈل ایسٹ کا، پاکستان کا. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ اگلے 5-10 سالوں میں پاکستان بھی ان ملکوں کی صف میں آ جائے گا جو آج ڈیولپ کنٹریز ہیں، جہاں کی عوام خوشحال ہے، جہاں انفراسٹرکچر ہے، جہاں ہیلتھ ہے، جہاں ایجوکیشن ہے، جہاں سیفٹی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد کافی لوگوں کو جو ریئلسٹک سوچ نہیں رکھتے، وہ انہیں تو برا لگے گا کہ یہ میں کیا بات کی ہے کہ اسرائیل، مگر اسرائیل از نو اے ریئلٹی. آپ کو اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، اور اسرائیل بھی باقی لوگوں کو ایکسیپٹ کرے گا، اور یوں دنیا کے آگے کے 10-15-20 سال ایز پر ٹرمپ ایک سیف اور ڈیولپمنٹ کے فیز میں چلے جائیں گے، اور مڈل ایسٹ بھی جتنی ریسورسز رکھتا ہے اس کے حساب سے ترقی شروع کر دے گا انشاءاللہ تعالی. مجھے اجازت دیں آج تک کے لیے. خدا حافظ.